अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आबिदा बेगम आप सबका अपने चैनल पर इस्तकबाल करती हूँ। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का यह हमारा आखिरी सबक है। उर्दू सीखने के लिए हमें जो बुनियादी चीज़ें ज़रूरी थीं, हमने उन सबको देख लिया, अच्छे से समझ लिया है। तो देखिए, हम यहाँ पर पढ़ेंगे, यहाँ पर उन सारी किताबों का, उन सारे जो हमने मज़मून पढ़े हैं, उन सब का निचोड़ है, यानी कि हमारे लिए एक डिक्टेशन है कि हमने उर्दू को कितना समझा है और हमने कितना उसको लिखना सीखा है। तो नाज़रीन, आपको मैं बताते चलूँ कि अगर आप लोग बिल्कुल फ्रेशर हैं, यानी कि आपको उर्दू के बारे में कुछ भी पता नहीं है, तो आपको उर्दू लिखने में थोड़ी बहुत तो दिक्कत होगी और आपकी राइटिंग वगैरह भी इतना जल्दी साफ़ नहीं होगी। आपकी राइटिंग हैंडराइटिंग जो है ना, लिखते-लिखते आहिस्ता-आहिस्ता से साफ़ हो जाएगी और आपको आहिस्ता-आहिस्ता समझ में भी आ जाएगा। इसलिए आप पैनिक ना हो, समझने की कोशिश करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर कामयाबी होगी। चलिए देखें, घड़ी में 7 बज चुके हैं। घड़ी, जब हमको घड़ी लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे? देखिए, पहले हम लिखेंगे घ, क्योंकि जब ये हाय मखरूज यानी 2 चश्मे वाली हाँ आवाज़ के साथ ऐसे ही हाँ आती है, घ। उसके बाद हम लिखेंगे अड़ा, ठीक है नाज़रीन? घ अड़ी, हम अड़ी खींच रहे हैं, तो हम क्या करेंगे? मैंने बताया था कि जब लफ्ज़ के आखिर में या का इस्तेमाल होगा तो हम उसको पूरी या लिखेंगे और आवाज़ नीचे होने की वजह से हमने छोटी या लगाई है। अगर बड़ी या लगाना होगा तो आवाज़ आगे जाएगी, जैसे कि हम बोलेंगे घड़े, तो हम लिखेंगे घ अड़ा ऐसी वाली या, तो ये हो जाएगा घड़े। ठीक है नाज़रीन? चलिए देखिए, घड़ी में आवाज़ नाक में जा रही है, इसलिए नून गुन्ना का इस्तेमाल करेंगे। 7 बज चुके हैं, बज चुके हैं में जो आवाज़ नाक में जा रही है और आवाज़ हम खींच रहे हैं आगे थोड़ा या के साथ लिखेंगे इसलिए। बारिश हो रही है, छतरी लाओ। देखिए, छतरी समझ लीजिए आप, छ में छत, तो हम क्या लिखेंगे पहले? छ, हाँ, छ, उसके बाद हम लिखेंगे त, फिर पढ़ रहे हैं हम री, तो हम लिखेंगे ये र और हम लगा देंगे छोटी या, क्योंकि हम आवाज़ को आगे कर रहे हैं। मैं यहाँ पर इसीलिए लिखकर बता रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए, छ में हाँ की आवाज़ जो आ रही है छ, तो उस वक़्त ये हाय मखलूत का इस्तेमाल होगा। ता पढ़ रहे हैं तो अब हम उसके बाद ता लिखेंगे और हम उसके अंदर रॉ पढ़ रहे हैं तो हम रॉ लिखेंगे और अब हम ये या लिखेंगे। छतरी, लाओ, मैंने बोला है कि जब हमज़ा को खींचना होगा तो हमज़ा हम अलग से नहीं लिखेंगे, बल्कि हुरूफ़ मद्दा के ऊपर ही हम हमज़ा का इस्तेमाल करेंगे। ऐसे इसके ऊपर ही हम हमज़ा लिख देंगे। छतरी लाओ, क्योंकि मुझको साइकिल पर बैठकर मदरसा जाना है। देखिए नाज़रीन, मदरसा जब हम लिखेंगे तो सीन के साथ ही लिखेंगे, यहाँ पर सॉरे का इस्तेमाल नहीं होगा। अब आप देखिए, यहाँ पर पढ़ रहे हैं हम साइकिल, तो देखिए पहले हम सीन खींच रहे हैं तो हम क्या करेंगे? सा ऐसे लिखेंगे। फिर आयकल, यानी कि हमज़ा के साथ आप या पढ़ रहे हैं, तब हम क्या करेंगे? एक हमज़ा ऐसा लिखेंगे, फिर ये या के नुक्ते बनाएँगे। मैंने बोला था कि या जब दरमियान में इस्तेमाल होगा तो 2 नुक्तों के साथ होगा। अब हम ये लिख देंगे काफ गोल करते हुए, अब ये हम लगा देंगे लाम। ठीक है नाज़रीन? साइकिल, बहुत कम जगह पर हमको काफ का ये शक्ल बनाना पड़ता है, लेकिन बहुत कम जगहों पर, ज़्यादातर हम जभी भी काफ लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? ऐसे लिखेंगे। काफ की शक्ल ऐसे लिखेंगे। बहुत ही कम जगह पर हमको गोल शक्ल वाला काफ लिखना पड़ेगा। उसमें से एक साइकिल भी है। देखिए, मेरे बस्ते में एक किताब थी। देखिए, बस्ता, आप महसूस कर रहे हैं? बस्ता, यानी कि आखिर में हम ताह छोटी हा पढ़ रहे हैं। तब हम इसको कैसे लिखेंगे? पहले हम लिखेंगे बासीन, बस, ठीक है? बासीन, ये बस। फिर हम क्या करेंगे? छोटी हा के साथ ता लिखेंगे। ये ये आखिर में हम ऐसे लगा देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा ये छोटी हाँ। अब ये हो गया ता, और मैंने आपको बताया था कि जब 2 नुक्ते लिखना होगा तो हम क्या करेंगे? ऐसे लिखेंगे। कहीं पर भी हमको 2 नुक्ते डालना होगा तो हम ऐसे लिखेंगे। 3 नुक्ते होंगे तो बस इसके ऊपर नुक्ते हम लगाएँगे बस। 2 नुक्ते अलग-अलग नहीं लिखे जाएँगे, बल्कि ऐसे लिखेंगे 2 नुक्तों के लिए। उल्टा ना शुरू करें, बल्कि ऊपर से नीचे करें, नीचे से ऊपर ना करें। मैंने इसकी भी मश्क बताई है, अगर आपने नहीं देखी हो तो प्लीज़ आप उसको जाकर देखें।
اور اچھے سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ کتاب، کاف پڑھ رہے ہیں آپ، تا پڑھ رہے ہیں، جیسے دیکھیے یہ کاف ہو گیا، پھر آپ تا کھینچ رہے ہیں تو ہم کیا کریں گے، کتاب با ایسے لکھیں گے۔ کتاب تھی وہ کس نے لے لی، اور میری دوات کس نے توڑ دی۔ دیکھیے دوات ورڈز آپ محسوس کریں، پہلے ہم پڑھ رہے ہیں د، پھر ہم پڑھ رہے ہیں واو، کھینچ رہے ہیں اس لیے ہم لگائیں گے الف، پھر ہم پڑھ رہے ہیں آخر میں تا، ایسے دوات، ٹھیک ہے ناظرین۔ دیکھیے توڑ دی، دال ہم کھینچ رہے ہیں اس لیے ہم اس کو چھوٹی یا کے ساتھ لکھیں گے۔ میرا ایک قلم بھی نہیں مل رہا ہے، میرا ایک قلم، دیکھیے قوف کے ساتھ قلم آئے گا، ہم کچھ نہیں کھینچ رہے ہیں اس لیے ہم لکھ دیں گے قوف لام میم قلم، ٹھیک ہے ناظرین۔ چلیے امی جان آپ ہی بتا دیجئے، دیجئے، دیکھیے دال کھینچ رہے ہیں ہم اس لیے یا کے ساتھ لکھیں گے، پھر جیے، آپ جیم صرف جیم لکھیں گے کیونکہ ہم جیم نہیں کھینچ رہے ہیں، ہم کھینچ رہے ہیں یا، حمزہ کے ساتھ دیجئے، دیجئے، سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو، جیم نہیں کھینچ رہیں گے بلکہ صرف ایسی یا لگا کر ہم اس کے پر حمزہ لگائیں گے، دیجئے۔ میرا قلم کہاں ہے، بیٹے تمہارا وہ قلم کرسی، دیکھیے کرسی، ہم کیا پڑھ رہے ہیں، پہلے کاف اور را پڑھ رہے ہیں، کاف را، کرسی کھینچیں گے تو ہم لکھیں گے یا کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ کرسی کے نیچے ہے، تم اپنی چیز خود تلاش کرنے کی عادت ڈالو، دیکھیے خود میں ہم خوف اور دال جلدی پڑھ رہے ہیں تو ہم اس کو ایسے پڑھ رہے ہیں، لیکن ہم لکھیں گے ایسے کیونکہ یہاں پر یہ جو واو ہے یہ واو سائلنٹ ہے، یعنی کہ واو معدولہ، ہم اس کو لکھیں گے ضرور پر پڑھنے میں اس کا استعمال نہیں ہوگا، ٹھیک ہے ناظرین۔ دیکھیے اپنی چیز خود تلاش کرنے کی عادت ڈالو، عین سے آئے گا ہمیشہ عادت، ہم اس کو الف کے ساتھ ایسا عادت نہیں لکھ سکتے، یہ غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے ناظرین۔ چلیے ذرا ذرا سی بات میں دوسروں کا سہارا لینا اچھا نہیں ہے، دیکھیے ذرا ذرا جو ہے یہ ہمیشہ ذال کے ساتھ ہی آئے گا، ہم اس کو زا کے ساتھ، زود کے ساتھ یا زو کے ساتھ نہیں لکھیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ دیکھو فریدہ چکی چلاتی ہے، فریدہ چکی چلاتی ہے، فریدہ چھوٹی ہاں کا استعمال ہو رہا ہے اس لیے ہم اس کو ایسی ہاں لکھیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ دیکھو فریدہ چکی، اب آپ دیکھیے چکی، ہم کیا پڑھ رہے ہیں، پہلے پڑھ رہے ہیں چک، پھر پڑھ رہے ہیں کی، چکی، تو ہم نے اب پچھلی ویڈیو میں دیکھا ہے کہ جب دو حرف ایک جیسے ایک جگہ جمع ہو گئے تو ہم اس کو کیا کریں گے، ملا کر لکھیں گے، تو یہ ہو جائے گا ایسے، چک کی تشدید لگا دیں گے، اگر آپ نہ بھی لگائیں گے تو پڑھتے وقت سمجھ لے سکتے ہیں۔ مشین سے کپڑے سیتی ہے، دیکھیے مشین، آپ کیا پڑھ رہے ہیں، پہلے میم پڑھ رہے ہیں تو ہم میم لکھیں گے، پھر ہم پڑھ رہے ہیں شین، اس کو کھینچ رہے ہیں اس لیے ایک سوچا یا کے لیے بھی بنائیں گے، میں دو نقطے الگ الگ اس لیے لکھ رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ میں آئے، پھر ہم لگائیں گے نون، ہو گیا یہ مشین۔ اور گھر کے دوسرے کام کاج کرتی ہے، گھر، دیکھیے گھر، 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 ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور اپنی چیز خود تلاش کرتی ہے، جاؤ اب تو بارش بھی رک گئی ہے، اب چھتری کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ضرورت ہمیشہ زود کے ساتھ ہی آئے گا، اسے ہم زار کے ساتھ نہیں لکھیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ دیکھیں سائیکل لے کر مدرسہ جاؤ، جیسا میں نے آپ کو بتایا ہے لکھ کے سائیکل، دیکھیں سائیکل، سائیکل، ای لکھنا ہوگا تو بھی ایسے ہی لکھیں گے، اے آگے آواز کرنا ہوگا بھی تو ایسے ہی لکھیں گے، اور میں نے بولا ہے کہ اس کاف کا استعمال بہت کم ہوتا ہے، ایسے گول شکل والی کاف کا استعمال بہت کم ہوتا ہے، جسے ہم کو لکھنا ہے کل، تو ہم اس کو ایسے ہی کاف ایسے لکھیں گے، ایسا کاف نہیں لکھیں گے، یہ رانگ ہو جائے گا، تو بہت کم جگہ پہ ایسے گول شکل والا کاف کا استعمال ہوتا ہے، جب آپ اردو پڑھیں گے آہستہ آہستہ انشاءاللہ آپ کو ضرور سمجھ میں آ جائے گا، اور خوب محنت سے پڑھو، ٹھیک ہے ناظرین، خوب محنت سے پڑھیں گے تو ہی ہم کو بھی اردو سمجھ میں آئے گا اچھے سے۔ محنت، خوب ہمیشہ قوف کے ساتھ، خوا کے ساتھ ہی آئے گا، قوف کے ساتھ ہم اس کا استعمال نہیں کریں گے، محنت میں جو ہاں ہے بڑی والی ہاں ہی آئے گی، آپ اس کو ایسی ہاں کے ساتھ نہیں لکھ سکتے اور چھوٹی ہاں کے ساتھ بھی نہیں لکھ سکتے، یہ دو بھی رانگ ہوں گے، محنت ہمیشہ بڑی ہاں کے ساتھ استعمال ہوگا۔ تو ناظرین آج ہمارا یہ پورا اردو سیکھنے کا جو سفر تھا، اس کتاب کے ذریعے ہم نے جو کچھ بھی سیکھا ہے آج ہم مکمل کرتے ہیں
آج ہماری پوری کتاب مکمل ہو گئی ہے۔ تو ناظرین کہتے ہیں کہ جب کوئی دینی کتاب ہم مکمل کر لیں گے اور اس کے آخر میں ہم کچھ دعا مانگیں گے تو اللہ اس کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ تو چلیں آپ لوگ سب مل کر ارادہ کریں، دعا کریں اللہ سے کہ اللہ ہماری اس کوشش میں کامیابی عطا کرے۔ ہم نے جو اردو سیکھنے کا سفر شروع کیا ہے اس میں ہمارے لیے کامیابی عطا فرمائے اور ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو چلیں ناظرین، اسی ویڈیو کے ساتھ میں لیتی ہوں آپ سب سے الوداع۔